اسلام پاکستان امجسٹار نیوز کے ساتھ میں ہوں شہ یاسین اور میں ہوں محمد شفیق عباسی. ہیڈ لائن آپ نے جانی, آئے چلتے ہیں مزید خبروں کی طرف. ڈیرہ اسماعیل خان کی ولیج کونسل سنگھر شریف میں الکوریش کرکٹ ٹورنامنٹ کا فائنل میچ. بنوچی کلب نے الکوریش کلب کو ہرا کر ٹورنامنٹ جیت کا تاج اپنے نام کر لیا. مزید اس وقت امجد سٹار نیوز کے سی او سر قریشی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی زرگاہ کیجیے, کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل, ڈیرہ اسماعیل خان کی ولیج کونسل سنگھر شریف میں الکوریش کرکٹ ٹورنامنٹ کا فائنل میچ بنوچی کرکٹ کلب نے الکوریش کرکٹ کلب کو ہرا کر ٹورنامنٹ کے جیت کا تاج اپنے نام کر لیا. فائنل میچ میں بنوچی کرکٹ کلب نے پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 6 اوور میں اپنی مخالف ٹیم کو جیت کے لیے 116 رن کا پہاڑ جیتنا ٹارگٹ دیا. الکوریش کرکٹ کلب کے کھلاڑی شروع ہی سے لڑکھڑا گئے اور پوری ٹیم کے کھلاڑی تتر بتر ہو گئے اور پوری ٹیم 6 اوور میں صرف 40 رن پر ڈھیر ہو گئی اور بنوچی کرکٹ کلب نے میچ جیت کا سرا اپنے نام کر لیا. مہمان خصوصی میں شاہین کرکٹ کلب کے سینئر کھلاڑی رحمت اللہ قریشی, ریاض قریشی, اسحاق قریشی اور ولیج کونسل سنگھر شریف کے سیاسی شخصیت عبداللہ بگٹی شامل تھے. عبداللہ بگٹی نے فائنل میچ جیتنے والی ٹیم اور میچ ہارنے والی ٹیم کو نقد انعام سے نوازا اور ٹورنامنٹ انعقاد کرنے والے خضر حیات قریشی کو بھی نقد انعام پیش کیا اور خضر حیات قریشی نے بھی عبداللہ بگٹی کو شیل پیش کی. آخر میں عبداللہ بگٹی نے کرکٹ ٹورنامنٹ کے انعقاد کرنے والے کھلاڑیوں کو داد دی اور کہا کہ آپ نوجوانوں نے اپنی مدد آپ کے تحت اتنے اچھے ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا اور اگر آپ کرکٹ کا نائٹ ٹورنامنٹ کرانا چاہتی ہیں تو میں آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کروں گا اور ٹورنامنٹ کے اخراجات جتنے بھی ہوں گے میں آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں. تمام کھلاڑی اور میدان میں موجود نوجوانوں نے عبداللہ بگٹی کے اس اعلان پر بھرپور داد دی اور کھلاڑیوں نے کہا کہ ہم انشاءاللہ جلد کرکٹ کا نائٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کریں گے. جی غلاب زمان کی تاکہ حاجی غلاب زمان غلاب زمان غلاب زمان کی غلاب جد کو بھی آوے کون غلاب ہی کونی پیلا آوے غلاب زمان کی انا راکی نہیں شاباش.
ترافیک کمیٹی.